جلدی نہ ہم تو جھوٹ سی باہر کلی لے آئے تا تا کے بانے اتو لا جائے تو میل لے جائے وہ کلی جیڑی چمکن لگ پے نا دل دا سائیکل اور کلی جیڑی رنگ اللہ دا کلمہ تے محبوب علیہ السلام دا ذکر ذمہ داری جتنی گئے اتنی کرو فضل تے اللہ ہی فرمانے اس واسطے ان شاء اللہ جب نتیجے نکلے تو پتا لگ جا سی پر کلمہ ایک بھی ضائع نہیں جائے گا والعمل الصالح يرفع اجے تیرے لمبا جو کلمہ ادا نہیں ہوتا کہ عرش والے فرشتے اس کلمے کو اٹھا کے چلتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اے جڑی آواز تیرے منہ وچ ہے نا یہ علی نکل دی نہیں کہ عرش والے تے جے کلمہ عرش تے پہنچ جائے وہ ذاکر دا ذکر بھی کر کے عرش تے پہنچ جائے سبحان اللہ اور والے دا ذکر بھی بڑی شان ہے اتنا بڑا مقام ہے یہ سب کلمات اس واسطے اور جلسہ بکھانے واسطے نہیں نہ یہ نیت دار و مدار اعمال دا نیتا ہوں سنیو میں عرض کر رہا لتؤمنوا باللہ ورسولہ وتعزروہ وتوقروہ وتسبحوہ بکرۃ واصیلا سبحان اللہ سبحان اللہ تھوڑی دیر برداشت کر دیو سید بھی ہے نا بڑا برداشت کیتا ہے ہم تسی بھی کوئی تھوڑا برداشت کرو تب کیا یہ تو سب پہ ہوں تسبیحاں پڑھنی تحمید کرنی ذکر کرنا عبادات کا ذکر بعد میں آیا تے نالے بکرا تو وسیلا یعنی وقت نال آیا عزت حبیب دی وقت وچ نہیں بڑھتی ہر وقت عزت کرو تیرے بکرا کا وسیلہ نہیں عزت کر عزت ہر ویلے کر مسئلہ ہو گیا تن دھیان ہی نہیں تسبیح کا وقت ہے حمد کا وقت ہے ذکر کا وقت ہے نماز کا وقت ہے عزت رسول کا وقت کوئی نہیں ہر ویلے کسی چین کر کے اس واسطے سمجھ سکتے ہو میں کی آنا اردو ہی بولنا میں کیونکہ کچھ دوست سارے دور رہتے ہیں بنگلہ دیش رہتے ہیں انڈیا رہتے ہیں افریقہ رہتے ہیں پنجابی بولنا تو سمجھ نہیں ہوں گی تقریباً ساری لائیو دیکھ رہے ہوں
ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਾਕਾਇਦਾ ਫਿਰ ਉਹ ਅੱਗੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਉਸਦਾ ਮਤਲਬ ਪੁੱਛਦੇ ਤੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਆ ਕੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਤੇ ਤਕੱਲੋ ਫਰਕ ਉਰਦੂ ਤਕੀ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਮੈਂ ਸਮਝ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਰਦੂ ਵੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬੰਗਾਲ ਵਿੱਚ ਉਰਦੂ ਤਕਰੀਬਨ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਮਗਰ ਅਭੀ ਪਿੰਡ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸਾਡੇ ਮੌਲਾਨਾ ਨੂਰਉਦੀਨ ਜ਼ੰਨੀ ਖਲੀਫਾ ਜੀ ਨੇ ਸ਼ੇਖੁਲ ਹਦੀਸ ਨੇ 600 ਬੱਚਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ ਜਦ ਵੀ ਲਾਈਵ ਤਕਰੀਰ ਆ ਰਹੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਕਲਾਸਾਂ ਰੋਕ ਕੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਕਰੀਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਲੇਕਿਨ ਇਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮੌਲਾਨਾ ਇਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਿਆ ਪੰਜਾਬੀ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਿਹੜੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਆਪਣੀ ਬੋਲੀ ਮਗਰ ਪਹਿਲਾ ਹੱਥ ਤੇ ਹੱਕੋ ਦਿਨ ਕਰੀ ਪਏ ਨਾ ਤੂੰ ਕਹਾ ਵੀ ਆ ਕੇ ਬੁਲਾਇਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਪੰਜਾਬੀ ਲਿਆਦਾ ਕਈ ਬੰਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਤੇ ਜਾਂ ਤਸਬੀਹ ਤੇ ਜਾਂ ਹਮਦ ਤੇ ਜਾਂ ਇਬਾਦਤ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਦਿੰਦੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਇਬਾਦਤ ਰੱਬ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਲਦੀਨਾ ਆਮਨੂ ਅਸ਼ਦੂ ਹੁਬਨ ਲਿਲਾਹ ਜਿਹੜੇ ਮੋਮਿਨ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਹੱਬਤ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਬੋਲੋ ਤੁਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਦੇਣ ਲੱਗ ਪਏ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦੇ ਵੀ ਜਾਣਨ ਲੱਗ ਪਏ ਆ ਗਿਆ ਲੇਕਿਨ ਅਜੇ ਮਜਮਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਮਜਮੇ ਦਾ ਕੜੇਕਿਆ ਦੇ ਨਾਮ ਸਮਝਾਈ ਤਪੱਸਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾ ਕੜੇਕਿਆ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੜੇਕਿਆ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਅਵਲ ਅਵਲ ਸਭ ਤੋਂ ਅਵਲ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮਖਸੂਸੀ ਮਖਸੂਸੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਇਲਾਹ ਹੈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਜੋ ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਾਲੂਮ ਆਪਣੇ ਸਾਹਬਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਰਸੂਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿਰ ਨੇ ਮਦਦਗਾਰ ਨੇ ਰਸੂਲਾਂ ਦੀ ਆਲ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੇ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਰਸੂਲਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਆਲ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਹੁਕਮ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇਹ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਹੋਟਲ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇਹ ਸਰਾਏ ਕੋਈ ਬਾਹਰ ਕੋਈ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਮੁਹੱਬਤ ਅਸੀਂ ਕਰਨੇ ਆ ਬਾਹਰ ਪੜ ਲੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਚੁੱਕਿਆ ਇਹਨਾਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਦਾ ਸੁਣੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹਰ ਮੁਹੱਬਤ ਨੂੰ ਖੁਦਾ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਬਾਜਾ ਹਰ ਮੁਹੱਬਤ ਨੂੰ ਸੁਣੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੇ ਬਣਦਾ ਹੈ ਤੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਸਤ ਜੋ ਕੋ ਸ਼ੌਕ ਸਾਰੇ ਜਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੌਹੀਦ ਦਾ ਵੀ ਕਰਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਤਨੇ ਬਲਬ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦੇ ਕਿਉਂ ਬਸ ਲੋਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਕਰ ਕੇ ਦਬ ਕੇ ਚੱਕਰ ਲਓ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੀ ਚੱਕਰ ਲਓ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਲੈ ਕਰਨਾ ਅਖੇ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨੇ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ ਰੋਕਣ ਅਖੇ ਬਸ ਜੋ ਕੁਝ ਤੁਸੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੇ ਹੈ ਜ਼ਿਕਰ ਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਫਰਮਾਨਾ ਵਲਿਲਾਹਿ ਅਸਮਾਉਲ ਹੁਸਨਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਉਹ ਨਾਂ ਪੁਕਾਰਿਆ ਕਰੋ ਉਹ ਨਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਜ਼ਿਕਰ ਕਿਸ ਵੇਲੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਨਵੇਕੜਾ ਉਸਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਆਖਿਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਵਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਂਗਾ ਉਹ ਕਦਰ ਕਰਦੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਬੈਟਰੀ ਹੀ ਮੁੱਕ ਜਾਏ ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤੌਹੀਦ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਪੁਰਸਕਾਰ ਹੋਣ ਤੇ ਤੌਹੀਦ ਦਾ ਵੀ ਨਾਂ ਲੈਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 6 ਵਾਰ ਹੁਕਰੀ ਆਉਂਦੀ ਹੋਵੇ ਦੱਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਕੀ ਤਾਲੁਕ ਇਸ ਜਮਾਤ ਨਾਲ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਦਿਲੋਂ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਬ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਰੱਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵਿੱਚ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਕੇ ਖੁਸ਼ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਕੇ ਖੁਸ਼ ਨੇ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਕੇ ਖੁਸ਼
سب دے نال اجے بھی انہاں نوں اپنے پیر استاد واسطے بھی ٹائم موجود ہے انہاں دے ورثہ وچ بھی چنگ رہن تے موج کرتے تے زندگی گزار دے بجلی بند رہے گیس نہ آوے جے آوے تے چوک نہ مل لگے تد بھی انہاں نے جے ٹائم لگ جاندا ہے بھئی ہن حضور دے ذکر واسطے اتنی خوش ہو کے آ کے بیٹھ جاندے سبحان اللہ کسے ہور ملک وچ بابا پئی ہوئے تے میں فلاں جی بول جان ایدا مطلب اے کہ کچھ نہ لبے اس قوم نو اگر ذکر مصطفیٰ دی خوراک لب جائے تے زندگی امن نال گزار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس تو نگرانی قوم قوم کیڑی ہو سکتی دنیا اس واسطے رب فرماندا ہے میں جان ہے اللہ دی چاہ سن کا کوئی سچ نہ قسم بنایا ہے اے دی روٹیاں تواڈیاں میں نواب سراج الدولہ کا پتر ہے ساری عمر مسلے گسیٹتے ہیں ویچتے ہیں تیری عمر گزر گئی تیرا کام کرنا جن سانو ایتا نہیں دینا پیا اور کمڑیا ساڈا کی رزق چلتا ہے حضور نال اللہ فرماتا حضور تو حضور نے مصطفیٰ نے اور انہوں نے وجود کا سچا تے میں کائنات پیدا کی تھی میرے بندے ولیوں نے جنہوں نے قدموں کی برکت نال میں تو انہوں رزق کے کام کرنا حدیث پاک اور ساری دنیا سن لے سڑا ایمان ہے عقیدہ ہے دلیل ہے الابدال فی امتی سلاسون بہم تر تکونا بہم تر سرونا بہم تر تارونا اللہ فرمانا میرے میرے بندے تری بندے اجے ابدال نے جنہوں کا صدقہ میں بارش نازل کرنا جنہوں کا صدقہ میں تو رزق عطا فرمانا جنہوں کا صدقہ میں تو دشمن سے فتح عطا فرمانا جنہوں کا صدقہ میں تھوڑی روزیاں کے اندر کچھ عطا فرمانا نبی دی گل کرنا ہے کہ نبی دے غلام اولیاء اللہ صالحین بندے اجے نے جنہاں دے وجود دا صدقہ اللہ تعالی ساڈیاں روزیاں وچ برکت کر سبحان اللہ جو نہ کرو سبحان اللہ جنت دی تو شان میں بہت دورو آیا لاہور لیکن کدی مہینے چ ایک واری پنڈ بھی آؤں گا جی کسی کو والا پوچھے تو میں حاضر کر دیا جدو اتنے ہوا ٹھیک ہے نہ ہو رہا تھا واٹس ایپ پہ ہاتھ ہوتا بھی کرتا ڈرنے کی لوڑ نہیں تھی روزی رسان سمجھتے ہو انہوں نے میں کیا دیتی نہیں لیکن سبب مننے ہو کیا جڑا بلڈوزر لونی چاڑ میرے تو میں کنکڑا کی کر رزق دے دینے بارشاں دے دینے مدد فتح عطا فرما دینے رب تو کا غصہ کسی علاقے تے کرے نا اتے ایک باری خدا دا سچا پیا کرتا ہوئے تے رب فرما دے میں او دے منہ نوں اس علاقے کولو ہی عذاب دور کر دے کڑے ویک لے بھائی یہ کم کر دے لو لو عباد اللہ رکعوں وسبیتن رکعوں اللہ دے جی میرے بندے رکوع نہ پہ کرتے ہون زمین پہ تے جانور چکتے نہ ہون پہ جڑے گناہ نہیں کرتے بچے ماواں دا دودھ نہ پہ پیتے ہون میں کد دا عذاب بھی تھوڑی بھوک سڑدا جڑا میں تھوڑے گناہاں دا بھی عذاب نہیں کرتا اے میرے ولیاں دی برکت ہونا آئے ہونے سنی پرانے
انا فتحنا لك فتحا مبينا
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. راتے مستقیم پر تو ہی ہدایت کر میں لوگوں کو سیدھا راستہ تو دکھانا ہے ابھی تین اصل دکھایا تو ساری کائنات میں دکھانا ہے سیدھا راہ کون دکھانا ہے حضور بول سیدھا راہ کون دکھانا ہے انک لتہدی الی صراط مستقیم بے شک تو اے میرے حبیبا سیدھا راہ دکھانے واسطے اصل تینوں بھیجے جتنے بھی تقریر سنو جہاں مولوی تقریر پہ کرتا ہوا حضور ہدایت نہیں دے سکتے پوچھو حضور آئے کہ واسطے کام کی نبی پاک مولوی جی چھ چھ گھنٹے تھی یہ تقریر کرتے ہو ہدایت دینا کم نہیں نبی پاک دا تو میں کہ ان کم ہے کہ آپ دا وہ بھی ایک وضاحت کر چکا مقامی رسالت نہیں سمجھیا داڑی میری دھونی جوڑی اکڑ گئی کملیا اللہ نو یہ پسند ہے کہ ہدایت پیدا میں کی دے میرا حبیب حضور کا کم ہی ہدایت یا اہل الکتاب قد جاءکم رسولا یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون من الکتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله سبحان الله دب کے دب کے دب کے میں نے نہیں کبھی بارش بھی سٹے ہوتے تو نہیں نا وی بجے سٹے بچ دانے مار چڑے اللہ دے بندے اللہ تعالی اعلان کرے او کتابی ہو تاڑے کول میرا رسول ہے جہیا کتاباں چھپا ہوئے کھول کھول کے بیان کرتے میں تھوڑے کو پوچھنا جس رسول کو اپنی کتاب نہ آتی ہو دوجی کتابوں کی سکھانی آپ علم بولتے پھرتے جی حروف مقطعات کو آپ نہیں جانتے اور بھی نہیں جانتے کہ نہیں جانتے جہیا اگلیاں کتاباں نے انہوں نے کیویں جانتے فرمائے حبیب وہ آیا جائے تورات بھی جانتا ہے زبور بھی جانتا ہے انجیل بھی جانتا ہے صحف بھی جانتا ہے حتیٰ کہ وہ جڑا حصہ تسی چھپاندے ہو یہ انہوں بھی جانتا ہے جانتا ہے تو بیان کرتا ہے نا کھول کھول کے تو قربان جاوا یا فون کسی ہر گل تھوڑی غلطی پکڑتا نہیں کچھ غلطی تھوڑی معاف بھی کر چڑ کیوں کہ یہ کام میرا تنقید نہیں ہے مسلے اصلاح کرنے والا جڑا ہے وہ کدی غلطی کی نشاندہی کرتا ہے کدی درگزر بھی کرتا ہے جی ہر گل تنقید نہ کریے تو مطلب یہ نہ سمجھا کرو بس ہم تنقید ہوں نہیں اصل یا فکر کثیر دتا کدی کدی ہر گل پہنچتے نہیں کیونکہ مسلح جڑا ہے نا وہ نقاد فرق ہوتا ہے نقاد تو یہ بھی آخر ہے نا بھائی مطلب آٹا گوندی ہلدی کیوں
یعنی ہر گل تے تنقید کر مسلے ہر گل تے تنقید نہیں کرتا جیڑی بنیادی چیز ہوگی وہ انہوں نے کنٹرول کرے گا لیکن درگزر بھی کرے گا ہن سنو مقصد کی قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین اے واضح کتاب اے رسول معظم اے دوویں اس واسطے تشریف لے آئے تو تے آنا نا کہ رب دے دے رب کی بھی آتا ہے یا حبیب ہلا ہو اللہ بھی ہدایت کی نہ دے ذریعے ایک بار دب کیا تو سبحان اللہ جی اس نقطے سمجھیو فرمانے وسیلے بے وسیلے جی نسبت یہ ہے مر جائے گا کتاب بھی تجربے مبین ایک بابی میں نہ کر لگا میں ضمیر واحد کے مراجع متعدد کیوں نے کہ میں آخیا تین جامی یا کافیہ یا متن متین ہوں گا تم یہ ناول واضح در بیٹھے جی لکھے ہے ضمیر واحد کے مراجع متعدد ہو سکتا یہ کہڑا قاعدہ ہے ضمیر واحد کے مراجع متعدد نہیں ہو سکتا بلکہ ضمیر واحد مراجع متعدد دی اوندی تائیں کہ دسنا باوجود ہمیں دونوں مقصد تو آتا ایک کوئی ہے قرآن بھی وسیلہ ہے ہدایت مصطفیٰ بھی وسیلہ ہے کس پٹھے پاس پہ عزت حضور دی بلکہ ابو الحسن علی ندوی دیوبندی ندوی میرا تے ایمان آسمان والا ہاتھ کر کے میں دعا منگا نا یا اللہ ہدایت دے تو میری نیت یہ ہوتی ہے کہ ہدایت کی موافقت دے توفیق دے ورنہ ہدایت آسمان پہ ہوں تو رکھی کوئی نہیں قیامت تک جیڑی تو دینی آئی نہ ہدایت اپنی مخلوق نو اور ساری تو اپنے مصطفیٰ دے سینے تے اتار دے تو ہی کس گل دی دے میں اپنا حصہ نبی پاک کو لے سکتا جدو